बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्क में करप्शन का जहाँ नसूर दिन ब दिन ज़ोर पकड़ता जा रहा है, तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, जिसमें ख़ास तौर पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान हैं, उनको जो वोट मिले, उनको जो ये इक़्तिदार मिला इसी करप्शन के नसूर के ख़त्मे के लिए और मुल्क में गुर्बत बेरोज़गारी के हवाले से। लेकिन जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, एक तो वो यू टर्न के नाम से मशहूर हो चुके हैं, दूसरा जहाँ जो करप्शन का नसूर है ख़ास तौर पे जहाँ पाकिस्तान के कोने कोने में फैला हुआ है, वहाँ ये करप्शन का जो नसूर है वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस से चंद किलोमीटर के फासले पर गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी तक भी पहुँचा हुआ है। यहाँ जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी है, इसको अथॉरिटी का दर्जा इसलिए दे दिया गया था कि ये लोगों को जो मसाइल थे, जो मुतासरीन के मसाइल थे, वो हल नहीं हो रहे थे। लेकिन जैसे ये अथॉरिटी तो बन गई, लेकिन अथॉरिटी ने जो अथॉरिटी वाला किरदार था वो अदा नहीं किया, बल्कि जो करप्शन का नसूर है, मैं कहता हूँ कि इस वक्त मुल्क के जो मुल्की जितने भी इदारे हैं, उन इदारों में सबसे ज़्यादा जो करप्शन हो रही है वो गवर्नमेंट फेडरल एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी में हो रही है, जिसके मरकज़ी किरदार डॉक्टर सताइश शहरयार, ज़ाकिर हुसैन नायब तहसीलदार, उसका भाई जाफ़र हुसैन भट्टी और उसके साथ जो चंद और अफसरान हैं, जिनकी जो इतने पावरफुल हैं, जो हमारे ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि ये इतने पावरफुल हैं कि जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस है वो भी इनके सामने बेबस है, और जो तारिक बशीर चीमा हैं, जो वफाकी वज़ीर हैं, वो भी डॉक्टर सताइश शहरयार के आगे बेबस हैं। समझ नहीं आ रही कि जो हमारे इदारे हैं वो इतने क्यों बेबस हो गए कि एक जो 17-18 स्केल के ऑफिसर है, जिसको अभी तीन इजाफी चार्ज भी दिए हुए हैं, उसके आगे क्यों बेबस हैं। तो इस हवाले से हमने जो सर्वे किया G12 का, जिसके जो मुतासरीन ज़्यादा हैं, G12, F12, F14, F15 और जो तरनोल और उससे मुल्का इलाके हैं, तो इसमें जो पहले भी एक तहरीक चली थी, उस तहरीक के जो रूह रवां थे मलिक ज़ैद महमूद है, जिनका तल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। उन्होंने हमेशा मुतासरीन और जो मज़लूम लोग उनके लिए आवाज़ हक़ को बुलंद किया। और इसी तरह जो एक तहरीक चली बिजली और गैस के मीटरों के हवाले से, वो तहरीक भी मलिक साहब की कामयाब हुई। अभी मलिक साहब जो है, जो मुतासरीन हैं F12, G12, इनके हवाले से मलिक साहब ने ना हाउसिंग अथॉरिटी के ख़िलाफ़ एक तहरीक का आगाज़ किया हुआ है। तो इस हवाले से हम जो मलिक ज़ैद महमूद है उनके पास आए हुए हैं G13 में, हम मलिक साहब से ये पूछेंगे कि कौन सी ऐसी पावर है जो डॉक्टर सताइश शहरयार के पीछे है, और जो मुतासरीन हैं उनको हक़ देने की बजाय जो यहाँ के चंद लुटेरे हैं, जिनमें जो तहसीलदार मलिक नसीर का नाम सिर्फ फहरिस्त आ रहा है, मलिक साजिद महमूद का नाम सिर्फ फहरिस्त आ रहा है। 1900 जो मुतासरीन हैं उनको तो प्लाट नहीं मिले, लेकिन जो मलिक नसीर और मलिक साजिद महमूद है उनकी फैमिली को तकरीबन 100+ प्लाट अलाट कर दिए गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मलिक साहब, ये आपने पहले भी एक तहरीक जो बिजली गैस की मीटर के हवाले से थी तहरीक चलाई, वो भी कामयाब हुई। अभी आप ये जो करप्शन के जो नसूर हैं, जिनमें जो मरकज़ी किरदार है डॉक्टर सताइश शहरयार है, ज़ाकिर हुसैन भट्टी है, जाफ़र भट्टी है और बाकी जो सरकारी मुलाज़मीन हैं, तो उनके हवाले से आपने एक तहरीक का आगाज़ किया है। तो मलिक साहब, इस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? बहुत मेहरबानी जो आपने आज हमें टाइम दिया। असल बात यह है कि ये जो अफसरान और ये जो लाबी है ना, ये करप्ट, ये माफिया, ये पूरा एक ग्रुप है। अभी कुछ अर्सा पहले मैं इनके ख़िलाफ़ चला, यहाँ G12 के अंदर आके इनका रिटायर्ड कर्नल अज़हर है जो डायरेक्टर सिक्योरिटी है, वो हमला ला के इधर कुछ दुकानें हैं वो उसने डिमॉलिश कर दी। वो मौके पर जब मैं आया तो ज़ाहिर है थोड़ी बहुत ही तू मैं तो वो हो ही जाती है। ज़ाहिर है एक बंदा घर में आए तो उसको बंदा प्यार तो नहीं देता। तो उस सिलसिले में इन्होंने मेरे ऊपर FIR करवाई है, जो मेरे टेबल पे पड़ी हुई है। मेरे ऊपर हाउसिंग पहले भी FIR करवा चुकी। उससे पहले वसीम याद बाजवा के दौर में भी इन्होंने गोल्डा थाना से खालिद अवान जो DSP साहब थे, शबीर तनोली साहब SHO साहब थे, उस टाइम भी इन्होंने बड़ी कोशिश की। यानी इन्होंने अपने DG ने टास्क दिया हुआ था कि किसी भी ज़रिए से मलिक ज़ाहिद के ऊपर FIR कर दो 2-3, क्योंकि ये हमें ख़राब करेगा और ये जो हम करप्शन कर रहे हैं इसने हमें नंगा करना है, तो इसके ऊपर 2-3 FIR करके इसको बाउंड कर दें। ये इनका तरीका वारदात ऑफिसर्स का है, हुकूमत को भी पता है, नैब को भी पता है, FIA को भी पता है कि ये इनके तरीका वारदात है। तो उसके बाद मैंने वीडियो भी चलाई थी। इस नया जो तहसीलदार है ज़ाकिर से मेरा ज़ाती भी वास्ता पड़ा है। तो वो तो पाँव से लेकर जो है ना वो सर तक वो करप्शन में वो डूबा हुआ है। बल्कि अभी तो मुझे कल परसों को बंदा बता रहा था कि इसने कोई G10 में कोई घर किराए पर लिया है
اگر نیب یا FIA اس پہ اگر چھاپا مارے تو سنا ہے کہ کروڑوں روپے اس نے اس کے ادھر الماریوں اور بیڈوں میں پڑے ہوئے ہیں. مطلب اس قدر کرپٹ آدمی ہے. تو میڈم ستائش جو ہے وہ تیسرے حصے کی شامل ہے جی. بالکل جن لوگوں نے دیے ہیں وہ لوگ مجھے آگے بتاتے ہیں. میں ان کے نام نہیں لوں گا. اگر ضرورت پڑی کسی ادارے نے مجھے اٹھایا تو میں نام بھی لوں گا انشاءاللہ کہ یہ ڈاکٹر ستائش اور وہ جو پٹواری ہے شاہ خرم شاہ اور ذاکر، یہ تینوں ایک ایک حصے کے اس میں مطلب پارٹنر ہیں اس کے. اور غالباً چند لاکھ، پتہ نہیں، مجھے تو 5 لاکھ کا بتایا ہے فی پلاٹ کی الاٹمنٹ لیٹر ایشو کرنے کا. مطلب انہوں نے ریٹ رکھا ہوا ہے اور وہ لے ہی جا رہے ہیں، کیش میں لے رہے ہیں اور لوگ دے ہی جا رہے ہیں اور وہ ان کے لیٹر بنائی جا رہے ہیں. ملک صاحب یہ جو ہمارے پاس جو تفصیلات آئی ہیں اس میں یہ بتایا گیا کہ 1900 جو متاثرین ہیں اور 1900 متاثرین میں سے صرف 450 پلاٹ نکالے گئے ہیں، جس میں سب سے زیادہ جو پلاٹ ہیں ملک نصیر کو ملے ہیں، ملک ساجد کو ملے ہیں، اور جو باقی کوئی 200 پلس پلاٹ ان کی فیملی کو دے دیے گئے ہیں، اور باقی جو 150-200 پلاٹ بچے ہیں وہ متاثرین کو. کیا آپ اس سے مطمئن ہیں کہ یہ جو قرآن اندازی ہوئی ہے شفاف ہوئی ہے؟ سر جی یہ تو میرے خیال میں عطر من اللہ صاحب تک بھی یہ بات پہنچ گئی ہے کہ یہ شفاف نہیں ہوئی. تو رہی بات کہ ان کے 100 پلس نکلے ہیں، یہ جتنے پلاٹ نکلے ہیں صرف بدماشوں کو ملے ہیں، صرف کرپٹ لوگوں کو ملے ہیں، ان کے اپنے گروپ کو. اور رہی بات، میں اب بلکہ اس میں یہ بھی بتا دوں کہ مجھے کچھ فون کالز بھی آ رہی ہیں، یعنی تھریٹ کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے نا اس تحریک کو یا آپ پیچھے ہٹ جائیں یا جو بھی معاملات ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی ایسی بات نہیں. میں ذاتی طور پہ بھی ان کا مقابلہ کرنا جانتا ہوں اور انشاءاللہ پتہ لگے گا سب کو. اور یہ جو سیاست کر رہے ہیں نا، یہ ساجد چیئرمین ہو یا نصیر کرداور، انشاءاللہ یہ بھی میری ٹاپ لسٹ پر ہیں. مجھے کوئی بھی اگر معاملہ ہوا تو یہ سارے لوگ اس کے ذمہ دار ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو بہرحال وہ تو میرے ذاتی معاملات ہیں، ابھی ذاتی معاملات کو تو ہم نے کرنا نہیں ہے. ان معاملات میں پھر یہ چیزیں تو دیکھنی نہیں ہے، تو خوف صرف اللہ کا ہے. تو بہرحال بہت ظلم ہوا ہے. کسی بھی غریب آدمی کو، شریف آدمی کو پلاٹ نہیں ملا، بلکہ ہائی کورٹ میں ابھی ایک واقعہ بھی ہوا ہے. ہائی کورٹ کے اندر آتے کے اندر ہمارے گاؤں کے لوگوں نے، جس میں ملک ریاض نامی شخص ہے، یہ جو ایڈوکیٹ ایک بنا ہوا ہے ادھر ملک رفیق، اس کو وہ پیچھے مارنے کے لیے اس کے پیچھے بھی بھاگے ہیں. وہ جو بٹن دباتا رہا ہے، وہ کرپٹ ناسور آدمی، تو وہ اس کو مارنے کے لیے لوگ بھاگے ہیں، بلکہ وہ جان بچائی ہے، کچھ لوگوں نے اس کو جان چھڑا لی ہے. تو یہ اس طرح کا. تو میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ جتنا جلدی ہو سکے یہ اس جو یہ بیلٹنگ ہے کرپٹ مافیا کا، تو وہ ہم کرتے ہیں بات. جو بیلٹنگ ہوئی ہے سب سے پہلے اس لسٹ کو فوراً کینسل کیا جائے. ملک صاحب آپ اس علاقے میں رہتے ہیں، آپ کو معلومات بھی ہوں گی. یہ جو بیلٹنگ کی گئی ہے یہ دن کو کی گئی ہے، رات کو کی گئی ہے؟ یہ آپ دن اور رات اگر آپ پوچھ رہے ہیں تو میرے خیال میں آپ کو اس بات کا علم ہے کہ یہ رات کو 2 بجے کی گئی ہے. ملک صاحب یہ جو ہاؤسنگ اتھارٹی کے اندر جو کرپشن ہوئی ہے اور جس میں جو غریب اور متاثرین کا حق مارا گیا ہے، اس میں کیا صرف ہاؤسنگ اتھارٹی کے لوگ شامل ہیں یا آپ کے جو یہاں کے مقامی لوگ ہیں ان کا بھی کوئی کردار ہے؟ کوئی 2-4 لوگوں کے نام بھی بتا دیں. دیکھیں جی، وہ تو پنجابی کی مثال ہے کہ جب تک کتی چوروں کے ساتھ نہ ملے تو چوری نہیں ہوتی. تو ظاہر ہے مقامی لوگ تو ساتھ ملے ہوئے ہیں، وہ پوری ایک ٹیم بنی ہے. بس شریف لوگ ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی. اوپر کرپٹ لوگ ہیں، کمیٹی بنا لیتے ہیں. اس میں ساجد چیئرمین ہے، ایک ملک افطار نام کا شخص ہے، وہ کافی کہہ رہا تھا کہ میں اس گاؤں کا بڑا محافظ ہوں، بڑا یہ وہ بھی بیچ میں شامل ہے. اچھا، اس میں ایک اور بات بھی ہے. ایک ایسا گروپ ہے جو تیسرے یا چوتھے ہاتھ پہ مطلب وہ کھیل رہا ہے، یعنی بیک فٹ پہ، وہ فرنٹ فٹ پہ نہیں آتا. اس میں ملک مصطفیٰ نام کا آدمی ہے، ہماری قوم چاٹلا سے ہے. مجھے فون کر کے وہ کہتا ہے جی فلاں کا نام لے لو، فلاں کا نام لے لو، اور فلاں کا نہیں لینا. وہ پیچھے نا وہ ہمیں بھی ہینڈل کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہ اتنا کرپٹ آدمی ہے. اس کے بھی پلاٹ نکلے ہیں. وہ غالباً ملک ساجد کی فیملی سے ہے، اس کا بانجا ہی لگتا ہے رشتے میں، اور انتہائی کرپٹ آدمی ہے، انتہائی اور انتہائی گندی سوچ کا مالک ہے وہ. ملک صاحب آپ اس حوالے سے کسی فورم پہ بھی گئے ہیں اور کہ جو خاص طور پہ جو منسٹر ہیں ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کے، جو اسی وزارت کے منسٹر بھی ہیں، ان کے پاس بھی آپ نے کوئی رسائی کی ہے یا کورٹ میں بھی گئے ہیں؟ اور اس حوالے سے آپ کورٹ کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا آپ کسی جو ججز جنہوں نے یہ فیصلہ کیا یا جو اس کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں ان سے آپ مطمئن ہیں یا نہیں؟ لیکن جی جہاں تک تو کورٹ کے ہائی کورٹ کے معاملات ہیں، اس سے میں کم از کم جو ایک جج ہیں عطر من اللہ صاحب، ان سے میں 100% مطمئن ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. اور جو لوگ کیس وہاں لے کے جا رہے ہیں وہ ان کے کام بھی کرتے ہیں، کیونکہ ان کے کام نہیں کرتے وہ ان کا رائٹ ہے.
تو وہ ان کو ان کا رائٹ دے رہے ہیں. تو ابھی بھی جو لوگ اطہر من اللہ صاحب کے پاس گئے تھے کسی بھی حوالے سے, تو انہوں نے یہی کہا ہے, بلکہ اگر میرا یہ انٹرویو گاؤں کے لوگ سن رہے ہیں, خاص طور F14 اور F15 کے, انہوں نے یہی کہا ہے کہ جو لیگل کوئی بھی ایک فرد, عام سا آدمی جو وہاں مالک ہے, ایک بندہ ایک ریٹ دائر کر دے ہائی کورٹ میں, تو میں یہ جو بیلٹنگ ہوئی ہے اس کی لسٹ کو میں, دوسری تو لاٹھیوں کی انہوں نے کینسل کر دی ہے, اور وہ ججز والی بھی انہوں نے کینسل کر دی ہے, اور اس کے بارے میں بھی انہوں نے وربلی یہ کہا ہے کہ اگر میں اس طرح تو نہیں کر سکتا آج خود نوٹس یا جو بھی معاملات, اگر کوئی بندہ ریٹ کرتا ہے کوئی عام سا آدمی, تو میں گاؤں کے لوگوں کو کہوں گا کہ آپ ریٹ کریں, اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ جو پلاٹ ہے یہ اطہر من اللہ صاحب یہ لسٹ اور یہ بیلٹنگ کینسل کریں گے. تھینک یو ملک صاحب.